दीदा ए शौक को
خبر ہی نہ تھی کہ نقاب اٹھتے ہی میں گر جاؤں گا تور جل جائے گا دیدائے شوق کو حیران بنا دیتا ہے ڈالی ڈالی تیری تخلیق کے گنگاتی ہے پتا پتا تیری قدرت کا پتا دیتا ہے دادی دادی تیری تخلیق کے گنگاتی ہے پتا پتا تیری قدرت کا پتا قدرت کا پتا دیتا ہے الشمس والقمر بحسبان والنجم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجد شمس بھی قمر بھی ستارے بھی تے شجر بھی سارے اللہ نو سجدہ کرتے ڈالی گل گاتی ہے پتا پتا تیری قدرت کا پتا دیتا ہے یا محمد مصطفیٰ یا رسول اللہ کوئی تیرے سوا تجھ سا نہیں دیکھا پھرا زمانے کی چار جانب پھرا زمانے کی چار جانب نگار یکتا تمہیں کو دیکھا حسین دیکھے جمیل دیکھے مگر تمہیں ساتھ تمہیں کو دیکھا سبحان یا رسول اللہ کوئی تیرے سوا تجھ سا نہیں دیکھا کہیں بھی اتنا بڑا معجزہ نہیں دیکھا تیری زبان کے سچ پہ کیے ہیں سجدے تیری قسم ہے کہ ہم نے خدا نہیں دیکھا تیری زبان کے تیری زبان کے سچ پہ کیے ہیں سجدے
تیری قسم ہے کہ ہم نے خدا نہیں دیکھا وما ارسلناك الا رحمة للعالمين احسان احسان صل على مصطفى فإنما ينقص على نفسه ومن أوفى بما أهدى عليه الله فسيعطيه أجرا عظيما اللہ فرمایا محمد کے ہاتھوں پہ بیعت ہونے والوں بیعت ہونے سے پہلے پہلے سوچ لینا
بیعت ہو کے پھر نہ جانا. اللہ نے فرمایا نیچے والا ہاتھ مصطفیٰ کا ہے, اوپر والا میرا ہے. سبحان اللہ. ہاتھ رب دا تے بیعت رسول دی, ہاتھ رب دا تے بیعت رسول دی, ہاتھ رب دا تے ہاتھ رب دا ویکھ لو, ہاتھ رب دا ویکھ لو, ہاتھ رب دا سیدہ طاہرہ مطاہرہ صدیقہ کبریٰ معظمہ معصومہ رضیہ زکیہ عارفہ عابدہ ساجدہ حضرت حضرت آمینہ کی گود میں ہاتھ رب دا مدینے کی مسجد کے ممبر کے اوپر ہاتھ رب دا ہاتھ رب دا بیعت رسول دی ہاتھ رب دا ہاتھ سونے دے رب دے ہاتھ یارا دسے پاپ قرآن دے پھر من لئی بیت سونے دی رب دی بیت بکی وہ بھی ربی فرمان دے پھر من لئی امر صاحب خدائی قرآن اندر جے کر ہوئے تے ہان دے پھر من لئی بنا سونے تبسم نجات کوئی نہیں بنا سونے تبسم نجات کوئی نہیں شرک مکان دے پیچھے پہ گئے شرک مکان دے پیچھے پہ گئے اے پیچھے پہ گئے پیچھے پہ گئے ہمیں پیچھے پہ گئے پیچھے پہ گئے شرک مکان دے پیچھے پہ گئے مفتی عالم بھارے شرک مکان پیچھے پہ گئے مفتی عالم بھارے سورت دی پوجا نے مکڑی بھون کھارا لڑ چارے سورت دی پوجا نے مکڑی بھون کھارا لڑ چارے رب دا ہاتھ ایسا نہیں چھڑنا ایسا میں کے چھپیے پارے شرک دا بھول دا بسم سارو شرک دا بھول دا بسم سارو ہمیں لگ جان فت میں سارے کی سان سلے صلی اللہ علیہ وسلم
اللہ دا فرمان ہے قرآن کریم سے، اللہ فرما دے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم۔ اللہ فرمایا میں نے سونے محمد فرما دیجئے کہ جو جو اللہ سے دوستی چاہتا ہے وہ تیرا فرما بردار ہو جائے۔ کہ کوئی شرط ہے؟ دوجی شرط ہی کوئی نہیں، نہ ادا نہ قضا ضروری ہے، اگر محمد سے عشق نہ ہو تو پھر نمازوں سے کیا ملے گا، قسم خدا کی یہ فیصلہ ہے، کیا کہوں تیری کم نگاہی، یہی تو ہے صورت الہی، خدا کو جب دیکھا دیکھ لینا، اسی شکل میں خدا ملے گا، اللہ کی عرض کی تھی وعدہ لا شریک اللہ، اللہ نے فرمایا بالکل تو ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ میں ہاں ہی وعدہ لا شریک۔ اگے اللہ کی عرض کی تھی رؤوف اللہ رحیم اللہ، اے اللہ فرمایا ہوں تو جو آخر رہے تھے آگے سے دو ہو گیا، سبحان اللہ، تو میں کہ ہوں کہ میں دو ہو گیا، اللہ فرمایا میں اپنی مرضی کا مالک ہوں، جو میں چاہنا وہی کرنا تھے وہی ہوں، تو میں کہ ہوں کہ میں دو ہو گیا، اللہ فرمایا پڑھ قرآن، لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم۔
اللہ دا میں بھی رعوف تے رحیم ہاں، میں نے جو تم میں رسول بھیجا وہ رعوف بھی ہے وہ رحیم بھی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو میں کہ اللہ جی جے ملا لی اللہ مکلحمی یا ملا لی فاطمہ بالذات مننی، سبحان اللہ، یا ملا لیے الحسین و مننی، سبحان اللہ۔ اللہ فرمایا پھر اسی 15 ہو جاؤں گے، پھر اسی 15 رعوف تے 15 رحیم۔ سبحان اللہ۔ سیدنا کریم سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رؤوف یا رحیم، رؤوف یا رحیم، رؤوف یا رحیم، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، احسان سن علی مصطفیٰ دی، احسان سن ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ جمن مرن تو باغ رب ساڈا کھاندا پیندا نہ غیر کلام کرنا، دیندے روزی رکھدا نہیں روزے نہ نماز پیسی صبح شام پڑھدا، ایک وظیفہ رل کے نال ساڈے، وظیفہ رل کے نال ساڈے، سلجلال ول اکرام کرتا، سلجلال ول اکرام کرتا، خدا تو خدائی قیدی، پوچھیا خدا تو خدائی قیدی، پوچھیا خدا تو خدائی قیدی، پوچھیا خدا تو خدائی قیدی، ہونے بھی یہ ہو، ہونے بھی یہ ہو کیا مصطفیٰ دی، خدا مصطفیٰ دی، خدا مصطفیٰ دی، خدا مصطفیٰ دی، خدا مصطفیٰ دی،
मुस्तफा दो मन मुस्तफा दो आता मुस्तफा दे मुस्तफा दो आजा मन मुस्तफा दो मन मुस्तफा दो आजा मन मुस्तफा दो मन मुस्तफा दो आजा मन मुस्तफा दो मन मुस्तफा दो मुस्तफा दो आजा ओ तरियानू पुत्र देंदे मन मुस्तफा दो نبی کریم نے بھی یہ حکم کیتا اللہ سے مانگو انبیاء نے بھی یہ حکم کیتا اللہ سے مانگو بزرگان دین نے بھی یہ کہا اللہ سے مانگو اللہ نے فرمایا مصطفیٰ سے مانگو سبحان اللہ اے میں پھر کیویں دا پکھیڑا ہے ایک تو میرا پکھیڑا ہے کہے ہے تینو سمجھ نہیں پی ہوں ملی میں پکھیڑا اللہ فرماتا ہے مصطفیٰ سے مانگو اللہ نے تین واری حضرت جبریل نو سوالی بنا کے بھیجیا کہ تو پاوے نہیں کھاندا پیندا تے انہاں سارے بھکھیاں نو دس کہ میں نہیں بھی کھانا پینا تے میں منگنا ہوں پیا مدینے والے کو تے تسی دے 24 گھنٹے دے بھکھے ہو ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਗੱਲ ਦੀ ਆਟਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਭੁੱਖਾ ਉਹਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗੇ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਦੀ ਖਾਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਤਲਬ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਅੱਲਾਹ ਆਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਭੁੱਖਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿ ਮੈਂ ਪਿਆ ਮੰਗਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਮੰਗਦੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਜਵਾਨ ਨੂੰ ਰਾਹ ਦੇ ਦਿਓ ਆਪੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਫਿਕਰਾ ਬੜਾ ਵਜ਼ਨੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਸਰਕਾਰੇ ਜਬਰੀਲ ਆਏ ਤੇ ਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮਸਕੀਨਾ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੀ ਕਰੀਮਾ ਬੇਟੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਭੈਣ ਫਿਜ਼ਾ ਸਾਰਾ ਖਾਣੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਸਾਰਾ ਖਾਣਾ ਲੈ ਕੇ ਚਲੇ ਗਿਆ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਆ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਯਤੀਮ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਾਂ ਦਾ ਦਿਓ ਕੁਛ ਨਬੀ ਮੁਅੱਜ਼ਮ ਦੀ ਮੁਅੱਜ਼ਮਾ ਬੇਟੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਭੈਣ ਫਿਜ਼ਾ ਅੱਜ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਇਹਨੂੰ ਦੇ ਸਕ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ تیسرے دن پھر آلے محمد نے روزہ رکھیا تے پھر آ کے آندا کہہ دیا سیدات النساء العالمین مخدوم ہے کونین پاک بی بی نے فرمایا بہن فضا اج بھی ساریاں روٹیاں لے دیا وہ ساری روٹیاں لے گیا تے سرکار فضا دے لوگوں ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਰ ਤੋਂ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਜਬਰੀਲ ਰੋਟੀਆਂ ਖੜਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਮੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੀਆਂ ਪੱਕੀਆਂ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਰੋਟੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਇਤਾਂ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਈਆਂ ਕੁਰਾਨੇ ਕਰੀਮ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਜੀ ਆਇਤ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਰੋਟੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ ਆਈ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਸੂਰਾ ਦਹਿਰ ਦੀ ਉਹ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ اللہ جی دا فرمان دا قرآن کریم ویدھیمون سبحان اللہ ویدھیمون سبحان اللہ علا حبہی مسکین ویتیم واسیرا فرض والے فرض والے یا ہم باغے جلا والے یا ہم والوں سے آنکھیں کیا ملائیں گے وہاں والے
بابانوں سے اب کیا ملائیں گے بابا مصطفیٰ تو مصطفیٰ تو